वेलकम बैक नाजरीन। अब हम जिक्र करेंगे, आज 17 अगस्त है और 17 अगस्त को आज से 31 साल पहले जो वाक़या पेश आया वो ये हुआ कि एक जहाज़ क्रैश हुआ और उसके बाद पाकिस्तान के नेशनल चैनल पर ये ख़बर चली कि पाकिस्तान का सदर ज़िया-उल हक जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं। उसके बाद से आज तक मुसलसल जो डिबेट हुई है वो उस दौर के मुतालिक है। ये भी आज तक कहा जाता है कि उस दौर के अभी तक परछाइयाँ जो हैं वो हमें नज़र आती हैं और अभी तक मौजूद हैं, और ज़ाहिर है उनके मुकाबले में जो भुट्टो साहब का एक स्टेचर था वो भी जगह पर कायम है। इस पे हम गुफ्तगू करते हैं। हमें इस वक्त ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, सीनियर सियासी शख्सियत हैं जनाब डॉक्टर इसरार शाह साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब वक्त देने का। सर, आज 17 अगस्त का दिन है। मेरे ख्याल में किसी सवाल करने से पहले मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाहूँगा कि ये दिन जब आज से 31-32 साल पहले आया, आपने क्या महसूस किया, और आज तक आप उस दौर को जो कि उस वक्त के फौजी सदर ज़िया-उल हक की शक्ल में पाकिस्तान पर मुसल्लत रहा, उसके आज तक क्या असरात देख रहे हैं? देखिए साहब, आपने बहुत अच्छा किया कि आज के दिन के हवाले से और आज की निस्बत के हवाले से आपने इतना प्रोग्राम रखा। लेकिन अलमिया ये है कि हमारी जनरेशन को, नौजवान लोगों को इल्म नहीं है कि ज़िया-उल हक का मार्शल लॉ जिस वक्त आया है उसके इस मुल्क पर कॉन्सिक्वेंसेस क्या थे। ज़िया-उल हक के मार्शल लॉ ने न कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्ता-ए-दार पर लटकाया, बल्कि पूरी कौम के अंदर कलाशनकोव का कल्चर, हेरोइन का कल्चर, और सबसे बड़ा अलमिया ये है कि पूरे मुल्क की सियासत को पोल्यूटेड कर दिया। और इस मुल्क में कभी रेफरेंडम के नाम पर तजर्बा होते रहा और कभी इस मुल्क के अंदर बगैर जमाती बुनियाद पर इलेक्शन करवाया गया और फिर जमात क्रिएट कर दी गई। और फिर ये नेशनल असेंबली जो है वो मंडियों की सूरत के अंदर मैदान के अंदर निकल आई और उनको घोड़ा कहा गया, वो बिकने वाले लोग बने, उनको प्लॉट दिए गए, उनको ब्लू एरिया में फैसिलिटीज दी गई, उनको करोड़ों रुपया दी गई। और वो पॉलिटिक्स जो ऑनेस्टी, ईमानदार और जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर की बुनियाद जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी, उस सब को प्रगंदा कर दिया गया और उसके असरात आज तक हमारे मुल्क की सियासत में अनफॉर्चुनेटली उसके बाद से लेकर आज तक पूरे मुल्क की सियासत कमर्शलाइज हो चुकी है। डॉक्टर साहब आप ये बताएं कि 17 अगस्त को जब आपको ये इत्तला मिली कि ज़िया-उल हक अब इस दुनिया में नहीं, तो उस वक्त आप कहाँ थे और आपने उस वक्त क्या महसूस किया? देखिए साहब, बात यह है कि हम उस वक्त सियासी कारकुन जो बेचारा इस मुल्क के अंदर स्ट्रगल कर रहा था, वो ऐसा था जिस तरह के पूरे मुल्क में हब्स हो और ज़िया-उल हक का प्यारा फटता है तो ऐसे लगता है जैसे लू चली हो और उस लू से भी खुशबू आ रही हो, यानी कि वो हवा महसूस हो रही थी। लोगों के लिए वो खबर थी। लेकिन मैं समझता हूँ वो पॉलिटिकल वर्कर जिन लोगों ने, और लोगों को याद नहीं है कि इस मुल्क के अंदर अदालतों के इख्तियारात सस्पेंड थे, हम आमरों की विल के मुताबिक कैदों में रहते थे, हर 3 महीने बाद एक डिटेंशन ऑर्डर आ जाता था और खौफ दिलाने के लिए कारकुनों की पीठों पर कोड़े मारे गए और उनके सामने माइक रखे गए ताकि उनकी तज़हीक की जा सके। और ऐसा इस मुल्क की, बल्कि इस दुनिया की तारीख में कैसा नहीं हुआ कि लोगों ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए अपने जिस्मों को जो है वो नजर आतिश किया हो एज ए प्रोटेस्ट। 10 लाख से ज्यादा कारकुनों की पीठ पर कोड़े लगे और आज तक वो पॉलिटिकल वर्कर जिन लोगों ने इस मुल्क में गैरत की बुनियाद पर, शऊर की बुनियाद पर, नजरिए की बुनियाद पर कुर्बानी दी, आज वो भी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर, इस मुल्क के निजाम के अंदर राजा दरगाह बन गए, इसलिए कि पॉलिटिकल पार्टीज के सिस्टम को करप्ट कर दिया गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इसरार शाह साहब, आपने अपने महसूसात बताए और ख़ुद जिस चीज़ को फेस किया। अब सियाह तरीन साहब, एक बात की है डॉक्टर इसरार शाह साहब ने, आज वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि वो दिन जब आपने महसूसात का सवाल किया, वो कह रहा है वो लू चल रही थी,
مگر وہ لو ہمیں خوشبو کی طرح محسوس ہوئی، یعنی وہ لو بھی خوشگوار محسوس ہوئی. یہ اس جملے نے سب کچھ بتا دیا جو وہ فیل کر رہے تھے. لیکن اس کے بعد اثرات کا انہوں نے ذکر کیا کہ آج کی سیاست بھی ابھی تک پالیوٹڈ ہے اور وہ دین ہے اس وقت کے ڈکٹیٹر کی. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ آج جو سیاست میں کرپشن آپ کو نظر آ رہی ہے اور یہ لاقانونیت نظر آ رہی ہے، یہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جو یہ سب ضیاء الحق کے دور میں آغاز ہوئے ہے. جس کے ساتھ طاقت تھی اس کو کہا گیا کہ وہ اپنی مرضی سے جو مرضیاں کرے. یہ غیر جماعتی الیکشن جس کا ذکر ڈاکٹر اسرار شاہ نے کیا، وہ ایسے لوگوں کو کہ پیپلز پارٹی کے مخالف لوگوں کو، مخالفت میں لوگوں کو ہر قسم کی آزادی تھی، ان کو کرائم کرنے کی، ان کو لوٹ مار کرنے کی، اور ان کو ہر طرح کی آزادیاں دی ہوئی تھیں. تو میں سمجھتا ہوں ایک ایسی کلاس پیدا کی گئی جو آج سیاست میں آپ کو نظر آ رہی ہے، جن کی وجہ سے کرپشن، جن کی وجہ سے لوٹ مار، اور جن کی وجہ سے سیاست جو ہے وہ ایک زبردست جو چیز تھی اس کو پامال کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ ظاہر پیراللی اقدام ہوئے. ہم آج بھی الحمدللہ ہم نے دہشت گردی پر قابو پا لیا. ہماری فوج نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے اس میں، اور مسلسل ہم نے اس کے خلاف جو آپریشنز کیے ہیں. یہ کہا جاتا ہے، ہم نے تو وہ دور نہیں دیکھا، آپ نے دیکھا ہے، لیکن ہماری نسل کو یہ بتایا جاتا ہے جو سینئر لوگ ہیں کہ یہ بھی اسی زمانے کی دین ہے. تو میں آپ سے یہ، آپ کے علم میں ہے، اس پہ لکھا بھی گیا ہے، میرا سوال بھی وہی ہے کہ یہ تو کہا جاتا ہے کہ بھٹو زندہ ہے، کیا ضیاء بھی زندہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بھٹو زندہ ہے. بھٹو کے چاہنے والے جو ہیں وہ بھٹو کے لیے نعرہ لگاتے ہیں بھٹو زندہ ہے، اور گلی گلی یہ نعرے لگتا ہیں، گلی گلی نگر نگر میں. لیکن یہ جو بات ہے کہ جو آپ نے بات کی کہ ضیاء زندہ ہے، ضیاء اپنی اس سوچ کے حوالے سے زندہ ہے جہاں جبر ہوتا ہے، جہاں تشدد ہوتا ہے، جہاں لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، جہاں لوگوں کو مذہب اور فرقے کی بنیاد پر جلا دیا جاتا ہے، جہاں اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں ضیاء جو ہے وہ زندہ ہوتا ہے، اور ضیاء کی سوچ وہاں سامنے کھڑی ہوتی ہے. ضیاء الحق کی سوچ نے اس سوسائٹی کو بہت نقصان پہنچایا ہے. وہ اس کی کسی نہ کسی طرح شکل میں، ہر طرح اس کی شکل میں جو ہے ایک، یقیناً آپ یقین مانیں کہ آج صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ ضیاء الحق کے دسترخوان سے جو لوگ فیض یاب ہوتے رہے ہیں، آج ضیاء الحق کا نام لے کے منہ اس طرح موڑتے ہیں کہ جیسے ان کے لقمے میں کوئی حرام شامل ہو گیا ہے. آج وہ بھی اس طرح کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف ضیاء الحق کی جو سوچ ہے وہ آج بھی زندہ ہے. وہ مختلف شکلوں میں آپ کو نظر آتی ہے. معاشرے میں جو عدم برداشت کا رویہ آیا ہے، لوگ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، گلے پڑ جاتے ہیں، یہ سارا اسی وجہ سے ہوا ہے. یہ جو ریئیکشن ہو گیا ہے، ہمارا معاشرہ ریئیکشنری ہو گیا ہے، اور اس کے بعد صحافیوں کو کوڑے مارے گئے، سیاسی کارکنوں کو کوڑے مارے گئے، بھٹو کے نام لینے والوں کو کوڑے مارے گئے. یہ ایک معاشرے میں جو ایک بہت ہی مطلب کسی شدت پسند رویہ، ہمارا پاس مطلب وہ ساری باتیں گننے کے لیے ٹائم کم ہے، ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ اس معاشرے میں کیا کیا ظلم ہوا ہے جس کی وجہ سے آج ہم جس سٹیج پر کھڑے ہیں، آج جس سٹیج پر ہم کھڑے ہیں، اس کی وجہ جو ہے وہ ضیاء الحق کا 10 سالہ ایرا ہے. یہ کلاشنکوف کا کلچر اور ضیاء کو کیوں جوڑا جاتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ کلاشنکوف کا کلچر بھی اسی زمانے میں آیا، ہیروین کا کلچر بھی اسی زمانے میں آیا، اور بہت جو طاقتور لوگ تھے انہوں نے ہیروین کو بہت وسیع پیمانے پہ کاروبار کیا. اور آج بھی دیکھیں، یہ ہم احتساب کی ابھی بات کر رہے تھے، ہم بہت چیزوں کی بات کر رہے تھے، کیا ابھی بہت سارے لوگ ایسے نہیں ہیں جن کے پاس اربوں نہیں کھربوں روپے پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے بزرگوان جو تھے کسی نہ کسی طرح وہ جہاد افغانستان میں اپنا رول کر رہے تھے؟ کیا ان سے پوچھا نہیں جا سکتا کہ بھائی آپ بتاؤ کہ یہ دولت کہاں سے لی ہے؟ دنیا بھر میں ان کی دولت پھیلی ہوئی ہے، کون سا نیب ہے؟ ان سے کوئی نہیں پوچھتا. اچھا، لیکن یہ ایک بڑا سوال ہے، اور یہ ظاہر رہے گا کہ جو افغان وار اس وقت شروع ہوئی تھی اور سوویت یونین ٹوٹا تھا، ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں اس نے بڑا ایک رول پلے کیا، اور اس میں یہ گنا جاتا ہے، بڑی تعریف و توصیف کی جاتی ہے اس وقت کے فوجی صدر ضیاء الحق کی. تو یہ سوال میں آپ سے ضرور کرنا چاہتا ہوں، مجھے بریک کی طرف بڑھنا ہے، لیکن اس بات کو ہم آگے بڑھائیں گے. بریک کے بعد میں اس کا آپ سے جواب لوں گا. ناظرین، یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.